अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अभी पिछले दिनों दुरूद इब्राहिमी के हवाले से जो कुछ वाक़यात मैं सुना रही थी, तो उसमें एक मैंने वाक़या आपको सुनाया था कि जिसमें एक शख्स के घर में काफ़ी मुफलिसी थी, गुर्बत थी, फिर वो रोज़ाना एक दुरूद इब्राहिमी की महफिल में जाना शुरू करते हैं और उनके फिर हालात बदलते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना दुरूद शरीफ की महफिल और मजालिस के बारे में एक वीडियो रिकॉर्ड की जाए जो सिर्फ इस टॉपिक पर फोकस्ड हो। बहुत से किताबों में ये बयान किया गया है कि जो भी शख्स दुरूद शरीफ की महफिल का एहतमाम करता है तो वो गोया ऐसा है कि वो अजर और सवाब के समंदर में गौताज़न होता है। फरिश्ते उसके मुकाम पर रश्क करते हैं। बहुत ज़्यादा ये सुना गया और देखा गया कि ऐसे लोगों को ना सिर्फ हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में अपनी ज़ियारत अता फरमाते हैं, बल्कि आलम बेदारी में भी। एक बुजुर्ग हजरत शेख अहमद ज़वारी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि हमारा तरीका यह है कि हम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इतनी कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेदारी की हालत में हमारी मजलिस में तशरीफ फरमा होते हैं और हम सहाबा इकराम रज़ी तआला अन्हु की तरह आप रज़ी तआला अन्हु की सोहबत से फैज़याब होते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दीन के मुतल्लिक सवाल पूछते और उन अहादीस के मुतल्लिक पूछते जिनको अहादीस के हफ़ाज ने ज़ईफ़ करार दिया, और हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल के मुताबिक अमल करते। इसी तरह शेख मसूद दरारी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में कहा जाता है कि आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत इश्क करते थे। आप बाकायदा दुरूद की मजलिस का एहतमाम करते। आपका तरीका ये था कि आप बाजार जाते, मजदूरों से मजदूरी तय फरमाते और उन्हें अपने मकान में ले आते। मजदूर समझते कि उन्हें तामीर के काम के लिए लाया गया है, मगर उस वक्त उनकी हैरत की इंतहा न रहती जब शेख मसूद दरारी रहमतुल्लाह अलैह उनसे तामीर का काम लेने के बजाय उन्हें अच्छी तरह बिठाने के बाद फरमाते दुरूद पाक पढ़ो, और आप रहमतुल्लाह अलैह खुद भी उनके साथ बैठकर दुरूद पाक पढ़ते और असर के वक्त उन्हें तयशुदा उजरत देकर रुखसत करते। इस मजलिस आराई की बदौलत आप रहमतुल्लाह अलैह को बेदारी की हालत में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार बहुत मर्तबा नसीब हुआ। इसी तरह शेख नूरुद्दीन शोनी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में कहा जाता है कि आप बचपन में अपने गांव शोनी में मवेशी चराया करते थे। बचपन ही में आपके नन्हे से दिल में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का समंदर मौजन था। आप रात दिन दुरूद पढ़ने में मसरूफ रहते। दुरूद पाक का ज़ौक और शौक इस तरह से था कि दूसरों के साथ जब मवेशी चराने जाते तो अपना सुबह का खाना दूसरे बच्चों को दे देते और उनसे फरमाते, इसे खाओ, फिर मैं और तुम मिलकर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक भेजेंगे। आप फरमाते हैं कि इस तरह दिन का बेशतर हिस्सा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़ने में गुजर जाता। आपने जामे अजहर मिस्र में 80 साल तक दुरूद शरीफ की मजलिस कायम किए रखी। आपकी उम्र 111 साल थी। आप हर साल हज फरमाते थे। मिस्र के अलावा यमन, शाम, मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा में भी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम पढ़ने की मजलिसें कायम की। अब आप इनके इश्क का रुतबा ये देखिए कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आपको बेदारी में बहुत मर्तबा ज़ियारत हुई। हज़रत अबू सईद ख़यात रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मुझे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में ज़ियारत नसीब फरमाई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म फरमाया कि इब्ने रफ़ीक की मजलिस में जाया करो, इसलिए कि वो अपनी मजलिस में मुझ पर कसरत से दरूद पढ़ता है। अच्छा, अब कुछ मैं बताऊंगी कि दुरूद शरीफ की महफिलों के बारे में उनकी क्या फजीलत बयान की गई है। ये डिफरेंट किताबों में डिफरेंट बातें बयान की गई हैं। जैसे दलालुल खैरात में बताया गया कि जिस मजलिस में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़ा जाता है, उस मजलिस से एक नहायत पाकीज़ा खुशबू महकती है जो आसमानों की बुलंदियों तक जाती है। जब फरिश्ते इस पाकीज़ा खुशबू को महसूस करते हैं तो कहते हैं कि ज़मीन पर किसी मजलिस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ा जा रहा है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि अपनी मजालिस को दुरूद पाक के साथ मुज़य्यन किया करो, क्योंकि तुम्हारा दुरूद पाक पढ़ना क़यामत के रोज तुम्हारे लिए नूर होगा।
ایک اور جگہ ارشاد فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جب لوگ ایک مجلس میں جمع ہو کر مجھ پر درود پڑھتے ہیں تو آسمانوں سے فرشتے اس مجلس کے ارد گرد جمع ہو جاتے ہیں، ان کے ہاتھوں میں چاندی کی کلمیں ہوتی ہیں، وہ ہر اہل مجلس کے منہ سے کہا ہوا درود لکھتے ہیں، ساتھ ہی وہ اہل مجلس کو زیادہ سے زیادہ درود پڑھنے کی تلقین بھی کرتے ہیں۔ جو ہی مجلس ختم ہوتی ہے وہ آسمانوں کی طرف پرواز کر جاتے ہیں اور اللہ کی رحمت کی بارشیں اہل مجلس پر برستی ہیں۔ جب تک یہ لوگ دنیاوی بات نہ کریں اس وقت تک ان کی دعا قبول ہوتی ہے۔ اسی طرح قول بدی میں بیان کیا گیا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے کچھ فرشتے مقرر ہیں جو زمین پر پھرتے رہتے ہیں، جب وہ کسی مجلس کے پاس سے گزرتے ہیں تو ایک دوسرے کو کہتے ہیں بیٹھو بیٹھو۔ چنانچہ جب اہل مجلس دعا مانگتے ہیں تو فرشتے ساتھ ساتھ آمین کہتے جاتے ہیں، اور جب وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھتے ہیں تو فرشتے بھی ساتھ ساتھ پڑھتے جاتے ہیں، اور جب لوگ فارغ ہو جاتے ہیں تو ایک دوسرے سے کہتے ہیں ان لوگوں کے لیے خوشخبری ہے کہ اب یہ اپنے گھروں کو بخشے ہوئے جا رہے ہیں۔ اسی طرح کتاب سعادت دارین میں بیان کیا گیا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کچھ فرشتے مقرر ہیں جو ذکر کی مجالس تلاش کرتے رہتے ہیں، چنانچہ جب وہ کسی مجلس کو پاتے ہیں تو ان لوگوں کو گھیر لیتے ہیں، پھر ان میں سے ایک گروہ فرشتوں کو قاصد بنا کر آسمان کی طرف رب العزت کے دربار بھیجتے ہیں۔ وہ فرشتے جا کر عرض کرتے ہیں یا اللہ، ہم تیرے بندوں میں سے کچھ ایسے بندوں کے پاس گئے تھے جو تیرے انعامات کی تعظیم کرتے ہیں، تیری کتاب پڑھتے ہیں اور تیرے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں اور تجھ سے اپنی آخرت اور دنیا کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اس پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان کو میری طرف سے رحمت سے ڈھانپ دو۔ فرشتے عرض کرتے ہیں اے ہمارے رب کریم، ان میں فلاں شخص بڑا مجرم اور گناہ گار ہے، وہ کسی کام کے لیے آیا تھا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس کو بھی میری رحمت سے ڈھانپ دو، اس لیے کہ یہ آپس میں مل بیٹھنے والے ایسے لوگ ہیں کہ ان کے پاس بیٹھنے والا کوئی بھی بد نصیب نہیں رہتا۔ اچھا، درود شریف کی محفل کس طرح کرنی ہے؟ گھر میں آپ کے علاوہ کوئی ایک دوسرا بندہ بھی آپ کے ساتھ بیٹھ جائے تو وہ محفل بن جاتی ہے۔ آپ کوشش کریں کہ جس جگہ آپ بیٹھیں وہ جگہ صاف ستھری ہو، آپ کا لباس صاف ہو، یعنی کہ اس پہ کوئی گندگی غلاظت نہ چپکی ہو، آپ کا جسم صاف ہو، بدبو نہ آ رہی ہو آپ کے پاس سے۔ وضو کر کے بیٹھیں تو بہت بہتر ہے، لیکن اگر ایسی کنڈیشن ہے کہ آپ وضو نہیں کر سکتے then it's okay۔ بعض لوگ درود شریف کی محفل کرتے ہوئے خوشبو کے لیے اگربتی جلا لیتے ہیں، بخور استعمال کرتے ہیں، آپ کوئی ایئر فریشنر بھی یوز کر سکتے ہیں، ضروری نہیں، کر لیں تو بہت اچھی بات ہے۔ اور درود شریف کی محفل جب بھی کریں ایک خاص بات کا خیال رکھیں کہ بہت ہی کوئی ضروری بات ہو تو تب وہ آپس میں کریں آپ، لیکن گپے نہ لگائیں، یعنی کہ توڑ توڑ کے درود شریف مت پڑھیں، چاہے 5 منٹ آپ بیٹھ کے اکٹھے پڑھ لیں، لیکن کوشش کریں کہ بغیر کوئی بات کیے آپ مل کے یہ درود شریف پڑھیں۔ اور جب آپ درود شریف پڑھ لیں تو اس کے اختتام میں آپ چاہیں تو دعا کر سکتے ہیں، کوئی بھی ایک دعا کر سکتا ہے، ساری امت کے حق میں، اپنے مسائل کے لیے بھی آپ دعا کر سکتے ہیں۔ اچھا، احادیث شریف میں آیا ہے کہ جو لوگ کسی محفل میں بیٹھے ہوں اور اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر درود پاک نہیں پڑھتے، وہ جنت میں داخل ہو بھی گئے تو ان پر حسرت طاری ہوگی کہ جب وہ جنت میں درود پاک کا اعلیٰ انعام دیکھیں گے۔ اسی طرح یہ بھی ایک جگہ حدیث شریف میں آیا ہے کہ جو لوگ کسی مجلس میں بیٹھیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھے بغیر چلے جائیں تو وہ مردار کی بدبو سے زیادہ بدبو میں اٹھیں گے۔ اسی طرح ایک حدیث میں یہ بھی بیان کیا گیا ہے کہ وہ یوں اٹھے جیسے بدبودار مردار کھا کر اٹھے ہوں۔ تو کوشش کریں کہ لیٹس اسیوم اگر آپ اپنی کسی ٹی پارٹی کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں یا ویسی کوئی باتوں کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں تو جب بیٹھیں سارے تو 1 2 3 مرتبہ یا 11 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، اور جب اٹھنے لگیں تب بھی آپ درود شریف پڑھ سکتے ہیں، دعا کر سکتے ہیں اپنے حق میں۔ تو اس طرح آپ کی محفل میں درود شریف بھی شامل ہو جائے گا جو یقیناً اللہ تعالیٰ کی رحمت اور برکت لے کر آئے گا۔ تو یہ کچھ میں نے آپ کو واقعات سنائے درود شریف کی محفل کرنے پر۔ اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں،
جو میں نے واقعہ جو درود ابراہیمی کی محفل سے ریلیٹڈ ایک منشن کیا تھا، اس کے علاوہ بھی بے انتہا واقعات ہیں کہ جہاں پر خالی ایک ماں بیٹی ہی روز مل کر بیٹھ کر 5 منٹ 10 منٹ درود شریف پڑھتی ہیں، تو ان کی زندگی میں کتنے معجزات ہو رہے ہوتے ہیں. دیکھیں، معجزہ ہونے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ کوئی انہونی ہو جائے. آپ کو ایک بات آپ بھی اس چیز کو سمجھیں گے کہ اس دنیا میں سب سے بڑا معجزہ یہ ہے کہ جو حالات چل رہے ہیں، جو واقعات، جس زمانہ جس تیزی سے ان ایکسپیکٹڈ حالات ہو رہے ہیں، ان حالات میں اگر آپ کے دل کو سکون مل جائے، آپ کی روح کو سکون مل جائے، آپ کے دل میں کوئی بے چینی نہ ہو، آپ اللہ تعالیٰ کی رضا میں راضی ہو جائے نا، ٹھیک ہے، اور آپ میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہر چیز ہر انسان سے بڑھ کر ہو آپ کے اندر، تو اس سے بڑا اور کوئی معجزہ نہیں ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں میں بیان کروں گی کچھ بزرگوں کے بارے میں کہ وہ درود شریف ان کا پڑھنے کا کیا معمول تھا، یا وہ کتنی تعداد میں درود شریف پڑھا کرتے تھے. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.